أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک مرتبہ اور بلندتر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور درود پڑھتے ہوئے پہلے ہی ذرا آگے آ جائیے آپ حضرات. اللهم صل على محمد. عزیزان گرامی، سورہ مبارکہ عنکبوت کی ابتدائی آیتیں سرنامہ گفتگو ہیں. قرآن مجید کی کوئی بھی آیت کہیں سے تلاوت کی جائے، میں عرض کر چکا ہوں کہ وہ ذکر محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام سے مربوط ہو جاتی ہے، اور اس کا سبب یہ ہے کہ خود قرآن مجید وجود کتبی انسان کامل ہے. یہ بات بھی متعدد بار مختلف پیرائے میں عرض کر چکا ہوں، مختلف پیرائوں میں عرض کر چکا ہوں کہ قرآن مجید خود وجود کتبی انسان کامل ہے. اگر قرآن مجید کو مجسم دیکھنا ہو، محسوس پیکر میں دیکھنا ہو، بولتا ہوا قرآن، سانس لیتا ہوا قرآن، نماز پڑھتا ہوا قرآن، جہاد کرتا ہوا قرآن، تو پھر انسان کامل کی زیارت کر لیجیے. وہ انسان کامل کی ذات جس ذات گرامی پر انسان کامل کا لفظ، یہ اصطلاح مکمل طور پر اطلاق ہوتا ہے، جس فرد پر بلا شک و بلا شبہ و بلا ریب وہ ذات حضرت ختمی مرتبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کی ذات گرامی انسان کامل. اسی اعتبار سے سورہ مبارکہ یاسین کے شروع میں یہ جو دو حرف ہیں یاسین، اس کی تفسیر میں بعض عرفاء نے کہا ہے کہ اس سے بھی مراد ہے اے انسان کامل. یاسین یعنی اے انسان کامل. خطاب حق اولاً و بالذات انسان کامل سے ہے، اور یہی انسان کامل ہے جو واسطۂ فیض حق ہوتا ہے مخلوقات کے لیے. وہ خود اس کی حیثیت یہ ہے کہ وہ صادر اول ہے،
ومخلوق اول ہے، صادر اول و مخلوق اول کی شان ہی کچھ اور ہوتی ہے. صادر اول، مخلوق اول باقی تمام مخلوقات کے لیے واسطہ فیض ہوتا ہے، اس کے توسط سے فیض پہنچتا ہے. اس کی ایک محسوس مثال جو ذہنوں میں رہ جائے، یہ نہ شرک ہے نہ کفر ہے نہ بدعت ہے، اس کی محسوس مثال یہ ہے، بالکل محسوس مثال بچوں کو بھی یاد ہو جائے گی. پوتا دادا کا بیٹا ہی تو ہے، مگر ممکن نہیں ہے کہ درمیان سے باپ کا وجود ہٹا دیا جائے. توجہ، جتنا یہ سلسلہ نیچے چلا جائے گا، جتنا اوپر چلا جائے، جتنا سلسلہ نیچے چلا جائے، کوئی زید ہے اس کا بیٹا عمر ہے، اس کا بیٹا بکر ہے، اس کا بیٹا خالد ہے، اس کا بیٹا کوئی ہے، اس کا بیٹا کوئی ہے، یہ سلسلہ چلا جا رہا ہے، آخری سلسلے پہ جا کے ٹھہر جائیے. اس آخری فرد کا رشتہ اس زید سے کیا ہے؟ زید مورث اعلیٰ ہے. زید کو یہ باپ کہہ سکتا ہے یا نہیں؟ کہہ سکتا ہے، زید اس کا باپ ہے. یہ زید کا بیٹا ہے یا نہیں؟ زید کا بیٹا ہے. اس کے اور زید کے درمیان جو سلسلہ ہے آبا کا، کیا وہ سلسلہ نظر انداز کیا جا سکتا ہے؟ نہیں کیا جا سکتا، وہ سلسلہ نظر انداز نہیں کیا. یہ نظام ربوبی ہے، یہ نظام قدرت ہے، یہ نظام تخلیق ہے. اس شجرہ تخلیق کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، یہ اسی حق سبحانہ و تعالیٰ کا بنایا ہوا قانون ہے، ورنہ وہ ہر رحم میں ایک عیسیٰ کی تخلیق کر دینے پر قادر ہے. قادر ہے یا نہیں؟ افعینا بالخلق الاول، کیا ہم ایک بار خلق کر کے عاجز آ گئے؟ ایسا تو نہیں ہے. جس نے رحم جناب مریم سلام اللہ علیہا میں عیسیٰ کی تخلیق کی ہے، وہ ہر رحم میں ایک عیسیٰ کی تخلیق کر سکتا ہے. قادر ہے یا نہیں؟ مسلمان کیا کہتا ہے، قادر ہے یا نہیں؟ انکار کر سکتے ہیں قدرت کا؟ نہیں کر سکتے. ایسا نہیں کہ اس کی قدرت منحصر تھی بس ایک فرد کی تخلیق پر، عیسیٰ کے علاوہ کسی اور کو وہ خلق نہیں کر سکتا تھا. اسی لیے جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرزند حق سبحانہ و تعالیٰ کے طور پر متعارف کراتے ہیں، ان کو خدا ان سے بڑی مثال دے دیتا ہے. رسول کو حکم دیتا ہے ان سے احتجاج کیجئے، ان کے سامنے دلیل پیش کیجئے، ان کے سامنے دلیل پیش کیجئے، انہیں جواب دیجئے. کہتے ہیں عیسیٰ ابن اللہ ہیں، کہیے کہ آدم کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے تھے، عیسیٰ تو بغیر باپ، آدم تو بغیر باپ اور بغیر ماں کے پیدا ہوئے تھے. مثال اس سے بڑی اس لیے دی تاکہ قدرت حق سبحانہ و تعالی واضح ہو جائے. یہ قدرت اس کی کل بھی برقرار تھی، آج بھی برقرار ہے، آخر تک برقرار رہے گی، واضح ہے. اور بالفعل، توجہ رکھیے گا، اللہ اکبر، جو لوگ اہل اللہ ہیں، جو لوگ اولیاء اللہ ہیں، جو لوگ عاشقان خدا ہیں، وہ قیامت سے گھبراتے نہیں ہیں، قیامت کا اشتیاق ہے انہیں، وہ مشتاق ہیں قیامت کے. کیوں مشتاق ہیں قیامت کے؟ کیوں مشتاق ہیں؟ اسی لیے میں نے کئی برس پہلے ایک عنوان قائم کیا تھا، اس پہ کئی تقریریں کی تھیں، اور میں نے کہا تھا کہ حشر تو ہمارے لیے عید حشر ہے، جشن حشر ہوگا، عید محشر کے ہم منتظر ہیں. توجہ ہے، کیوں ہے یہ کیفیت؟ اس لیے کہ اگر واقعاً حضرت حق سبحانہ و تعالی سے محبت ہے، عشق ہے، اس کے دیدار کی ہوس ہے، اس کی رؤیت کی طلب ہے، تو پھر اس کے تمام جلووں کو دیکھنے کی آرزو ہوگی، اس کے معجزات کو دیکھنے کی آرزو ہوگی،
اس کے فیوض و برکات کو دیکھنے کی آرزو ہوگی، اس کی تجلیوں کو دیکھنے کی آرزو ہوگی. اور روز حشر وہ روز ہوگا کہ جس طرح آدم کو اللہ نے بغیر ماں باپ کے خلق کیا تھا، اسی طرح ہر فرد کو خاک سے پیدا کرے گا. توجہ ہے، توجہ ہے. یہ جو سلسلہ ہے، ماں باپ کا سلسلہ، یہ جو رشتے ہیں، یہ جو خاندان کا سلسلہ ہے، یہ جو تناسل کا سلسلہ ہے، یہ جو ازدواج کا سلسلہ ہے، یہ سب اس دنیا کے لیے. اور خاک کا پیوند ہونے کے بعد پھر یہ سلسلہ باقی رہتا ہے؟ نہیں رہتا. قیامت میں تمام رشتے منقطع ہو جائیں گے. جو بھی پیدا ہوگا اسی خاک سے پیدا ہوگا. یہ خود معجزہ ہر فرد دیکھے گا کہ خاک سے آدم پیدا ہو رہا ہے. توجہ ہے. تو نہ بغیر باپ کے خلق کرنے کی قدرت محدود ہے ایک فرد تک، نہ بغیر ماں باپ کے پیدا کرنے کی قدرت محدود ہے ایک فرد آدم تک. اللہ کی ہر قدرت بے پناہ ہے، اللہ کی ہر صفت بے پناہ ہے. اور یہ تمام صفتیں یا ان میں سے بہت سی صفتیں روز حشر سامنے آئیں گی. اس لیے اہل اللہ حشر کے مشتاق ہوتے ہیں، حشر کے قیامت کے مشتاق ہوتے ہیں، خائف نہیں ہوتے. لیکن اس وقت اس دار دنیا میں، اس دار دنیا میں ایک آدم کی مثال پیش کرنے کے باوجود، ایک عیسیٰ کی مثال پیش کرنے کے باوجود، عام نظام کیا رکھا ہے؟ عام نظام نظام اسباب ہے، عام نظام نظام وسائط ہے، عام نظام نظام وسائل ہے. یہاں وسائل کا انکار نہیں کر سکتے. یہاں جو فیض حضرت حق سبحانہ وتعالی کا پہنچ رہا ہے، وہ وسائط کے ذریعے سے، وہ وسائل کے ذریعے سے، وہ وسائط و وسائل کے ذریعے سے. اور سب سے بڑا ذریعہ انسان کامل، یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. جو بھی فیض ربوبی ہے، جو بھی فیض حق ہے، وہ پہنچتا ہے بندوں تک، تمام مخلوقات تک. واسطہ فیض پہلے مرحلے میں کون ہے؟ حقیقت محمدیہ، حضرت محمد مصطفیٰ ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وسلم. وہ صادر اول ہیں، وہ مخلوق اول ہیں. اور جب انہوں نے کہا کہ اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے اللہ نے جو چیز خلق فرمائی وہ میرا نور ہے. یہاں جب نوری فرمایا تو یہ ایک فرد محمد ابن عبداللہ کا نور نہیں ہے تنہا، یہ حقیقت محمدیہ مجتمع ہے، یعنی اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ نور، یہ نور یعنی وہ نور مصطفیٰ، اس میں نور مرتضیٰ شامل ہے، اس میں نور زہرا موجود ہے، اس میں نور حسن موجود ہے، اس میں نور حسین موجود. یہ ہستیاں صادر اول ہیں، یہ ہستیاں مخلوق اول ہیں، حقیقت محمدیہ میں سب شریک ہیں. مقام رسالت و نبوت میں منفرد ہے محمد ابن عبداللہ. نبوت مخصوص ہے محمد ابن عبداللہ کے لیے، رسالت مخصوص ہے محمد ابن عبداللہ کے لیے، مقام ختم نبوت مخصوص ہے محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لیکن جو ذات مصطفیٰ ہے، جو صفات مصطفیہ ہیں، اس میں یہ انوار مقدسہ، یہ ذوات مقدسہ، یہ نفوس طیبہ و طاہرہ سب شریک ہیں، برابر کے شریک ہیں، برابر کے شریک ہیں. جو علم علم مصطفیٰ ہے، وہ علم علم مرتضیٰ ہے. جو علم علم مصطفیٰ و مرتضیٰ ہے، وہ علم علم زہرا ہے. جو علم علم مصطفیٰ و مرتضیٰ و زہرا ہے، وہی علم علم حسن مجتبیٰ ہے، وہی علم علم حسین سید الشہداء ہے. اس میں کسی قسم کی بحث کی گنجائش نہیں ہے، نہ ثبوتاً نہ اثباتاً.
اب یہ جو میں نے ثبوتاً و اثباتاً کی اصطلاح استعمال کی ظاہر ہے آپ حضرات کے لیے، بعض حضرات یہ سمجھیں گے کہ اس طرح کے الفاظ مترادف استعمال کرتا ہوں اور گویا لفظوں کا خطیبانہ استعمال ہے. نہیں، علمی بحث جہاں ہوتی ہے وہ جانتے ہیں کہ ثبوتاً اور اثباتاً اس کے معنی الگ الگ ہیں. مقام ثبوت یعنی فی الواقع وہ چیز وہاں ہے، تکوینی اعتبار سے، وجودی اعتبار سے. مقام اثبات یعنی اس کی موجودگی کا اعلان بھی کیا گیا، بتایا بھی گیا، ہمارے پاس اطلاع بھی موجود ہے، دلیل خارجی بھی موجود ہے. توجہ ہے، توجہ ہے. اب میں ایک جملہ عرض کروں، حقیقت محمدیہ کے لیے خود ذات محمد ابن عبداللہ گویا مقام ثبوت ہے، اور ذات علی ابن ابی طالب مقام اثبات ہے. ہمیں تو خود محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت سے اوصاف علی کے ذریعے معلوم ہوئے. جیسے کل میں گزارش کر رہا تھا کہ حق سبحانہ و تعالیٰ کے اوصاف، حق سبحانہ و تعالیٰ کے اوصاف ہمیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے معلوم ہوئے، مولا کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے. اسی طرح بہت سے اوصاف حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمیں معلوم کس کے ذریعے سے ہوئے؟ علی کے ذریعے سے، زہرا کے ذریعے سے معلوم ہوئے، حسن و حسین کے ذریعے سے معلوم ہوئے. یہ 14 معصومین میں سے 13 معصومین گویا 13 شرحیں ہیں کتاب ذات مصطفیٰ کی. کتاب ذات مصطفیٰ کی یہ شرحیں ہیں. پہلی شرح ذات گرامی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. صلی علی محمد وعلى محمد. علی کے اوصاف بھی کل گزارش کر چکا کہ نام و تناہی ہے، اور اتنے ہیں اوصاف اور کمالات. کل جو میں نے حدیث عرض کی تھی، یا بقول بعضے کہ وہ حضرت عبداللہ ابن عباس کا قول ہے کہ اگر تمام دنیا کے سمندر سیاہی بن جائیں، درخت قلم بن جائیں، اور تمام انس و جن لکھنے والے بن جائیں، تو علی کے اوصاف لکھ نہیں سکتے. اس میں ہرگز کوئی مبالغہ نہیں. قبل ولادت سے لے کر ولادت تک، ولادت سے لے کر بیعت مصطفیٰ تک صلی اللہ علیہ وسلم، بعثت تک، بعثت سے لے کر ہجرت تک، ہجرت سے لے کر وفات پیغمبر تک، وفات پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر شہادت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام تک. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اگر مرحلہ بمرحلہ ان مراحل میں کرامات و معجزات و اوصاف علی کی جستجو کیجئے صحیح سندوں کے ساتھ، تو اور پھر ان اوصاف میں تعمق کیجئے. ایک وصف سامنے آتا ہے، راوی ایک بات بیان کرتا ہے، اس ایک بات میں ہزار باتیں ہوتی ہیں، اس ایک بات میں ہزار باتیں ہوتی ہیں. راوی نے کہہ دیا علی کا نام قرآن میں صبر ہے، اس ایک لفظ صبر میں حیات علوی کے کتنے واقعات ہیں، کتنے واقعات ہیں. مجھے خیال آتا ہے بہت پہلے کسی مقام پر تمثیل و تشبیہ کے ذریعے سے میں نے ایک وضاحت کی تھی کہ دنیا یہ سمجھتی ہے کہ علی دنیا کے شجاع ترین فرد تھے، بلا شک، بلا شبہ. بعض مورخین عامہ نے یہ کہا ہے کہ علی کی شجاعت معجزات خدا میں سے ہے، شجاعت علی معجزات حق میں سے ہے.
جس کی شجاعت معجزات حق میں سے ہوگی اس کا علم کیسا ہوگا اور اس کا صبر کیسا ہوگا. دنیا سمجھتی ہے کہ علی شجاع ترین فرد ہیں. دیکھیں لفظ ترین جو لگ جاتا ہے نا کسی صفت کے ساتھ سپرلیٹیو ڈگری, اس کو لوگ اسی کو سمجھتے ہیں مبالغہ. عام ذہن اسی کو مبالغہ سمجھتا ہے اور یہ بلا شبہ مبالغہ ہے عام انسانوں کے حق میں. اگر اگر عام انسانوں کے حق میں ہو تو مبالغہ ہے. اس کے مبالغے کی صفت ختم ہو جاتی ہے جہاں معصوم کا نام درمیان میں آ جائے. توجہ ہے, جہاں معصوم کا قدم درمیان میں آیا اس کی مبالغے کی صفت ختم ہو گئی. ہما شما کے لیے مبالغہ, آپ کسی صاحب کسی بڑے طاقتور کے لیے کہیے ارے صاحب وہ تو اس وقت دنیا کا شجاع ترین فرد ہے, یہ مبالغہ ہوگا. اس لیے کہ حصر بھی ممکن نہیں ہے. عقل کہتی ہے ہو سکتا ہے بھائی ہمارے سامنے اس کی بہادریاں سامنے آئی ہیں, ہو سکتا ہے کوئی کہیں بیٹھا ہو گوشہ و کنار میں جو اس سے زیادہ قوت رکھتا ہو مگر ہمیں اس کا علم نہ ہو. کسی کے علم اور عالم ہونے کی بحث چھڑ جائے, کسی کے لیے شہرت ہو جائے فلاں صاحب عالم ہے, عرفاً تسلیم کیا جا سکتا ہے عالم ہے, لیکن اس امکان کا انکار نہیں کیا جا سکتا کہ کوئی ان سے بھی بڑا عالم ہوگا جو کہیں گوشے میں گوشہ نشین ہوگا, ہمیں اس کا علم نہیں ہے. اس لیے کہ ان کی عالمیت کا اعلان کس نے کیا؟ انسانوں نے. شجاعت کا اعلان کس نے کیا؟ انسانوں نے. ہمارا علم محدود ہے, ہمارا علم ناقص ہے, ہم اصول استقراء کی بنیاد پر کسی کو چنتے ہیں. اور اگر کسی کے بارے میں وہ اعلان کرے کہ جو خالق ہے, خالق کا اعلان حجت ہے, خالق تمام مخلوقات کو جانتا ہے کون کیا ہے, کس میں کیا صفتیں ہیں, کس کو ہم نے کیسا خلق کیا ہے, کس میں کیا صفتیں ہیں, کیا کس میں کیا صفتیں نہیں ہیں, اگر وہ منتخب کر لے کسی کو تو پھر وہاں یہ مبالغے کی صفت ترین والے کلمے سے ختم ہو جاتی ہے. علی بلا شبہ شجاع ترین شخص ہے, بلا شبہ عالم ہے, صابر ترین ہے, لیکن علی کی ایک خاص صفت ہے اور وہ یہ ہے کہ علی نے شجاعت کو نظر مولا کر دیا, صبر کو اپنے لیے اختیار کر لیا. توجہ ہے علی کی شان, علی کی سیرت, مولا کائنات کا کردار, زندگی کے ساتھ آپ کا برتاؤ, اہل دنیا کے ساتھ آپ کا تعامل, شجاعت. لوگ اپنے حقوق کو حاصل کر لیے شجاعت کا اظہار کرتے ہیں, لوگ اپنی ذات کو منوانے کے لیے اپنے علم کا اظہار کرتے ہیں, لوگ اپنا کلمہ پڑھوانے کے لیے سخاوت کا اظہار کرتے ہیں. توجہ ہے, لوگ کس لیے سخاوت کرتے ہیں؟ تاکہ ان کا اعتراف کیا جائے. لوگ کس لیے علم کا اظہار کرتے ہیں؟ تاکہ ان کا اعتراف کیا جائے. اور اگر اعتراف نہیں کیا جاتا تو پھر شجاعت کا اظہار کرتے ہیں, قوت کا استعمال کرتے ہیں. یعنی جو کچھ صفتوں کا اظہار کرتے ہیں اپنی ذات کو منوانے کے لیے, اور اگر ان کی ذات کو قبول نہ کیا جائے, اس کا کلمہ نہ پڑھا جائے, اس کا اعتراف نہ کیا جائے تو صبر نہیں کر پاتے. وہاں صبر کا دامن چھوڑ دیتے ہیں اور جب سمجھائیے تو کہتے ہیں دیکھتے نہیں ہیں, میں اتنا صاحب علم ہوں یہ میرا اعتراف نہیں کرتے, دیکھتے نہیں ہیں میں ان پہ کتنا خرچ کرتا ہوں, صرف کرتا ہوں, پرورش کرتا ہوں, یہ میرا اعتراف نہیں کرتے. غور فرما رہے ہیں آپ, اپنی ذات کا جب انکار کوئی کرتا ہوا دیکھتا ہے تو پھر صبر کا دامن ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے. یہ ساری دنیا کے لوگوں کا کام ہے مگر علی کے ہاں یہی کردار بدلا ہوا ملتا ہے, مکمل طور پر بدلا ہوا ملتا ہے. یہیں سے سمجھ میں آتا ہے کہ یہ علی عام طرح کے بشر نہیں ہیں. اللہ اکبر,
علی عام انسانوں کی طرح انسان نہیں ہے، علی عام افراد بشر کی طرح بشر نہیں ہے. علی کیا شجاعت ہے؟ شجاعت ہمیشہ تب ظاہر ہوئی جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت کا اظہار مقصود ہوا. علم ہمیشہ تب ظاہر فرمایا جب اللہ اور اللہ کے رسول کے علم کا اظہار کے اس بات کی باری آئی، اس کا ثبوت فراہم کرنا ہوا. اپنی ذات پر جب آنچ آئی صبر کو سپر بنا لیا. لوگ شجاعت کو سپر بناتے ہیں، علی صبر کو سپر بناتے ہیں. یہیں سے معلوم ہوتا ہے علی کچھ اور ہیں، علی علی ہیں، علی کچھ اور ہیں. یعنی علی علی ہیں. تاریخ پڑھیے، دوسروں نے لکھی ہو، دشمنوں نے لکھی ہو یا اپنوں نے لکھی ہو، اللہ اکبر، کس میں طاقت ہے جو علی کے فضائل کو بیان کر سکے. میں مثال عرض کروں، علی کے بچپن کی مثال. آپ کا ذہن تو گیا ہوگا صرف گہوارے تک کہ اجدر آ گیا اور چیر کے دو ٹکڑے کر دیا. میں حیوان کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں مشرکین و کفار کے ان بچوں کی بات کر رہا ہوں جنہیں لوگوں نے سکھا دیا تھا کہ دیکھو جب محمد کو دیکھو تو ان کو نشانہ بنانا، جب محمد کو دیکھو تو ان پہ پتھر پھینکنا، انہیں زخمی کرنا. پیغمبر زخمی ہو جاتے تھے، پیغمبر پہ پتھروں کی بارش ہوتی تھی بعثت کے بعد. اس وقت پورے شہر میں صرف دو ہستیاں تھیں جو پیغمبر کی ناصر و یاور و مددگار، ایک باپ ایک بیٹا. ایک ابو طالب علیہ السلام کی ذات تھی، ایک علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. ایک باپ ایک بیٹا. علامہ ابن ابی الحدید معتزلی کا ایک قصیدہ ہے بہت مشہور عربی میں، سات قصیدے ان کے بہت مشہور ہیں ولایت اہل بیت میں. اس میں ایک قصیدہ ہے عربی میں کہ ظاہر ہے وہ عربی کے شاعر تھے، عربی کے ادیب تھے، اور اس قصیدے کا لطف آپ نہیں لے سکتے ورنہ وہ قصیدہ پڑھنے کا جی چاہتا ہے، جس میں انہوں نے فرمایا کہ اگر یہ دو باپ بیٹے نہ ہوتے تو اسلام اپنے قدموں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا تھا، اسلام اپنے قدموں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا تھا. بہرحال ایک طرف ابو طالب ناصر اور ایک طرف علی ابن ابی طالب. علی ابن ابی طالب بھی بچے تھے، بڑوں کا جواب بڑا دیتا تھا، بچوں کا جواب یہ بچہ دیتا تھا. امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کے انداز یہ بیان کیے جاتے ہیں کہ یہ رسول کے آگے آگے جاتے تھے، اور جب کوئی بچہ چاہتا تھا کہ رسول کے ساتھ گستاخی کرے تو آگے بڑھ کے اور اس کی کلائی مروڑ دیتے تھے. اور اس لیے اسی بچپن کے زمانے سے لوگوں کو علی کا خوف دلوں میں بیٹھ گیا تھا، خوف، عداوت اور ایک طرح سے نفرت. نفرت جو نسلاً بعد نسلاً چلی آ رہی ہے. اب ایک سوال میں آپ سے تیزی سے کر لوں کہ دیکھیے، یہیں اسی ممبر پہ میں بیٹھا ہوں، اس شہر میں ہوں، اگر سب کو معلوم ہو، اگر کافی لوگ میرے مخالف ہو جائیں، دشمن ہو جائیں، اور کوئی میرا ناصر ہو، یاور ہو، مددگار ہو، محافظ نہ ہو، تو لوگوں کے لیے، دشمنوں کے لیے کام آسان ہے، جو چاہیں گے کر لیں گے. اور اگر کوئی ایک ناصر ہو، یاور ہو، مددگار ہے، ایک جو ہر طرح سے میری حفاظت کر رہا ہے، تو اب اس تمام بھیڑ کی، اس پورے مجمع کی، اس پورے گروہ کی نظر اس پر زیادہ ہوگی. کوشش یہ ہوگی کہ پہلے انہیں درمیان سے ہٹا دو، پھر انہیں تو دیکھ ہی لیں گے، اس لیے کہ وہ تو ہاتھ میں اسلحہ اٹھاتے ہی نہیں ہیں. توجہ فرما، انہیں ہم نے دیکھا ہے، وہ تو ہاتھ میں اسلحہ اٹھاتے ہی نہیں ہیں.
اس مثال سے یہ واضح ہے کہ اس وقت مکے میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ محمد وآل محمد تبلیغ حق فرما رہے ہیں، تبلیغ توحید فرما رہے ہیں، دعوت توحید دے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، لا الہ الا اللہ کہو فلاح پا جاؤ گے، یہ بتوں کی پرستش چھوڑ دو، یہ لات و عزا و منات ان کی پرستش چھوڑ دو، شرک سے باز آ جاؤ، کفر سے باز آ جاؤ، بدکاریوں سے باز آ جاؤ، گناہوں سے باز آ جاؤ، پیغمبر دعوت دے رہے ہیں اور ان کی حفاظت کون کر رہا ہے؟ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام حفاظت کر رہے ہیں. اب آپ یہ بتائیے، فطری بات ہے، ظاہر سی بات ہے، اس میں کسی بڑی پیچیدہ میتھمیٹکس کی ضرورت نہیں ہے، جتنے حملے پیغمبر پہ ہوتے ہوں گے اس سے کئی گنا زیادہ حملے خود علی پہ ہوتے ہوں گے، چھپ چھپ کے ہوتے ہوں گے، ظاہر بظاہر ہوتے ہوں گے، مگر ایک روایت بھی ایسی آج تک نہیں پہنچی کہ علی نے اپنے اوپر حملہ کرنے والے کا کبھی جواب دیا ہو پلٹ کے. پیغمبر پہ حملہ کرنے والوں کا جواب دینے والا اپنی ذات پہ حملہ کرنے والوں کو جواب نہیں دیتا، یہ مقام صبر ہے، اسے کہتے ہیں حلم، اسے کہتے ہیں بردباری، اسے کہتے ہیں صبر. بچپن جو زمانہ ہی بے صبری کا ہوتا ہے، جب اس میں علی نے اتنا صبر دکھایا تو جوانی میں کیسا صبر ہوگا، بڑھاپے میں کیسا صبر ہوگا. مگر بچوں کو صبر آتا ہے؟ آپ بتائیں، کتنا ہی ذکی ذہین متین بچہ ہو، بچہ بچہ ہے عام نقطہ نظر سے، بچے کو کہیں صبر آتا ہے؟ قرار آتا ہے. بچپن میں اگر علی کو اتنا صبر ہے تو پھر اس کے معنی ہے کہ اگر قرآن مجید نے علی کا نام ہی صبر رکھ دیا تو علی اس نام گرامی کے مستحق تھے. معنی صبر مجسم ہو جاتے ہیں ذات علی ابن ابی طالب میں. اس لیے میں نے عرض کیا کہ علی نے شجاعت کو سپر نہیں بنایا، صبر کو سپر بنایا، ایک ایک صفت پہ. اور اس میں کتنے واقعات ہیں بچپن سے لے کر، میں عرض کروں، مثال عرض کروں، مماثل واقعات مماثل ہوتے ہیں مگر الگ الگ ہوتے ہیں. آپ کسی شخص کے ساتھ ساتھ چلیں، اس کی سوانح عمری لکھ رہے ہوں، وقائع نگاری کر رہے ہوں، آپ دیکھیں گے ایک جگہ ایک شخص ملا، اس شخص نے ان سے گستاخیاں کی مگر یہ پی گئے. یہ ایک واقعہ ہوا. اس کے بعد دوسرے مقام پر کوئی اور شخص ملا، اس نے گستاخیاں کی، یہ پھر حلم و بردباری سے برداشت کر گئے. یہ دوسرا واقعہ ہوا. اسی طرح اگر 100 واقعے ہوں گے تو 100 واقعے ہوں گے، وہ 100 واقعے مل کر ایک واقعہ نہیں ہوگا، ان 100 واقعات میں ایک صفت کا اظہار ہو رہا ہے. واقعے 100 ہیں، صفت ایک ہے. یہ اور بات ہے کہ ہر واقعے میں اس صفت کا ایک نیا چہرہ سامنے آ رہا ہے. صفت ایک ہے، چہرہ نیا سامنے آ رہا ہے. یہی صورتحال دوسرے اوصاف کے تعلق سے ہے. علم، بس اتنا کہہ دینا کہ علی بہت بڑے عالم تھے، عالم تھے، دنیا سمجھتی ہے کہ بس یہی تو ہے. علی بہت علم رکھتے تھے، علی بہت شجاعت رکھتے تھے، علی بہت وفادار تھے. بھائی اور کون سی فضیلت ہے علی کی؟ گویا سمجھتے ہیں کہ یہ بڑی معمولی فضیلت ہے. نعوذ باللہ، بعض حضرات کو تو یہ جملہ کہتے ہوئے میں نے سنا ہے، ارے ہاں بھائی ایک فضیلت ہوتی ہے، معمولی سی فضیلت ہے، اب اسے آپ مبالغہ کے سے کام لے کر جس قدر چاہیں بڑھا چڑھا کر بیان کریں. کس قدر بے خبری ہے، یہ دانشوری نہیں، یہ عقل عیار منافق ہے جو فضیلتوں کے انکار کا نیا نیا پیرایا ڈھونڈتے ہیں. یہ منافقت کی عیاری ہے، اسے عقل نہیں کہتے، اسی کو نکرہ کہتے ہیں. یہ عقل نہیں ہے، اسی کا نام شیطنت ہے.
علی عالم تھے بس عالم تھے یہ کہہ کے آپ گزر گئے کتنے مواقع پر علی کا علم دیکھا گیا کتنے مواقع پر کتنے مواقع پہ علی کا صبر دیکھا گیا کتنے مواقع پہ علی کا حلم دیکھا گیا بس ایک واقعے کی طرف اشارہ کروں وقت کی رعایت بھی پیش نظر ہے امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اللہم صلی علی محمد و علی محمد بچپن کے واقعات کی طرف اشارہ ہو گیا کہ کس قدر دشمنی تھی امیر المؤمنین علیہ السلام سے نہایت نازیبہ الفاظ و القاب سے اسی وقت حضرت علی کو یاد کرتے تھے یہ مشرکین پیغمبر کے ساتھ ہر جنگ میں رہے بدر میں جن جن کو علی ابن ابی طالب نے قتل کیا ان قتل ہونے والوں کی اولاد کے دل میں کب تک یہ کینہ رہا وہ تخت شام پر بیٹھنے والوں کی آوازیں گواہ ہیں ابھی مقام مصائب نہیں ہے لیکن آپ کا ذہن پہنچ گیا اس منزل تک کہ واقعہ کربلا کے بعد باغی شام کے بیٹے نے کیا کہا تھا کہ آج میرے وہ آبا و اجداد ہوتے وہ بزرگ ہوتے جو بدر میں قتل ہو گئے تھے تو خوش ہوتے اور دیکھتے کہ محمد کی آل سے میں نے کیسا بدلہ لیا ہے اللہ اکبر اس سے بڑھ کے بھی کیا کوئی کفر کا کلمہ ہو سکتا ہے اس سے بڑھ کے بھی کیا کوئی کفر کا کلمہ ہو سکتا ہے تو بدر احد خیبر خندق ان تمام جنگوں میں جن کی تفصیلات آپ بارہا سنتے رہتے ہیں کس کی شمشیر چمکتی رہی علی ابن ابی طالب کی اور جیسے ہی پیغمبر کی آنکھیں بند ہوئیں یہ شمشیر نیام میں چلی گئی یہ دلیل ہے اس بات کی کہ علی نے شجاعت نظر مصطفیٰ کر دی تھی صبر کو اپنی ذات کے لیے قبول کر لیا تھا شجاعت نظر لا الہ الا اللہ شجاعت نظر محمد رسول اللہ اپنے لیے صبر علی صبر پیشہ ہے علی نے صبر کو سپر کیا ہے دنیا شجاعت کو سپر کرتی ہے یہ صبر کی کیفیت اور صبر کے ساتھ صبر یوں ہی نہیں پیدا ہوتا اگر آپ اجازت دیں اب یہ تحلیل نفسی کی بحثیں ہیں یہ علم اخلاق کی بحثیں ہیں اس علم اخلاق کی جس کی بنیاد نفسیات پر ہے کہ صفات کا جو شجرہ ہوتا ہے ایتھکس یا مورل فلسفی جب آپ اس پر بحث کریں گے علمی انداز سے علم النفس کو درمیان میں رکھ کر علم نفس نفس انسانی انسان شناسی روح شناسی نفس انسان کی معرفت تو وہاں یہ بحث ہوگی کہ اوصاف آپ سب غور کیجئے گا اس پر ہر شخص کو حق ہے غور کرنے کا اس لیے کہ ایک کتاب سب کے سامنے کھلی ہوئی رہتی ہے ہمیشہ اور وہ اس کا اپنا نفس ہے ایک کتاب ہر شخص کے سامنے ہمیشہ کھلی رہتی ہے اور وہ کتاب کیا ہے اس کا اپنا نفس اپنی ذات آپ جستجو کیجئے کہ یہ اوصاف یہ کوالٹیز یہ جتنی خصلتیں یہ جتنی صفتیں آپ کے ذات میں پائی جاتی ہیں یا کسی کی ذات میں پائی جاتی ہیں جن کا آپ تذکرہ سنتے رہتے ہیں علم ہے شجاعت ہے عدالت ہے سخاوت ہے یہ جتنی صفتیں ہیں پورا شجرہ صفات کا اس میں اصل کیا ہے تخم کی حیثیت کس کو حاصل ہے پہلی صفت کیا ہے کس صفت سے دوسری صفت کا اکھوا پھوٹتا ہے ٹھیک ہے نا یہ قابل غور بات ہے یا نہیں علمی بات بھی ہے جو لوگ سیر و سلوک کے شائق ہیں عرفان عملی کے راستے پہ گامزن ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی یہ مسئلہ ہے سب سے پہلے کون سی صفت پیدا کریں جس سے دوسری تمام صفتیں پروان چڑھیں اہم بحث ہے آغاز کہاں سے ہو ابتدا کہاں سے ہو جہاں تک میری آواز جا رہی ہے جوانان عزیز بزرگان محترم میری مائیں بہنیں سن رہی ہیں غور فرمائیں آپ اپنے آغوش میں جن بچوں کو تربیت دے رہے ہیں یا دے رہی ہیں غور فرمائیں
کہ کس طریقے سے صفات کی تخم ریزی کی جائے، شجر اخلاق کی کو سینچا کیسے جائے، زمین طبیعت بشری میں، زمین طبیعت انسانی میں، نفس انسانی میں کس بیج کو بویا جائے پہلے، کیسے تمام صفتیں پروان چڑھیں گی. ہو سکتا ہے بعض حضرات جواب دیں محبت. میں عرض کر چکا ہوں، جو کچھ پہلے عرض کر چکا ہوں اسے دہراؤں گا نہیں اب اس مرحلے پر، بلا تکلف عرض کر دوں، بلا تمہید، تمام اوصاف کا بیج، اصل، جڑ علم ہے، معرفت ہے. جتنے بھی اوصاف پیدا ہوتے ہیں وہ علم و معرفت کی بنیاد پر پیدا ہوتے ہیں، جہل کی بنیاد پر کوئی صفت پیدا نہیں ہو سکتی. دو چیزیں ہیں یاد رکھیے گا، زمین اور بیج کی مثال یاد رہے گی نا ہمیشہ. زمین ہے حیات، بیج ہے علم. زمین ہے حیات، زندگی، بیج ہے علم. زندگی کی زمین میں علم بو گے تو پورا شجرہ تیار ہو کر سامنے آئے گا، شجرہ اوصاف، شجرہ اخلاق. اور اگر علم نہیں ہوگا، جہل کی بنیاد پر کوئی صفت پیدا نہیں ہو سکتی. تو پہلی صفت علم ہے، واضح رہے، پہلی صفت علم ہے. علم جب ترقی کرتا ہے اور مختلف زندگی کے شؤون میں، زندگی کے مختلف مراحل میں، زندگی کے مختلف برتاؤ میں، زندگی کے مختلف تعامل میں علم ظہور کرتا ہے، تو کہیں سخاوت وجود میں آتی ہے، کہیں شجاعت وجود میں آتی ہے، کہیں صبر وجود میں آتا ہے. تمام صفتیں دو چیزوں کے تعامل سے وجود میں آتی چلی جاتی ہیں، قوت حیات اور قوت علم. اس میں یہ بحث آپ کر سکتے ہیں کہ شجاعت زیادہ اہم مرحلہ ہے یا صبر. جواب یہ کہ شجاعت بڑا اہم مرحلہ نہیں ہے، صبر اس سے بھی بلند تر مرحلہ ہے. جوانان عزیز، آپ ہمیشہ اپنی شجاعت کے اظہار کے لیے بیتاب رہتے ہیں، خوئے صبر پیدا کیجیے. صبر ہر مرحلے میں، ہر مرحلے میں، ہر مرحلے میں. فتح اظہار شجاعت پر ہمیشہ نہیں ہوتی، قوت صبر کی بنیاد پر فتح حاصل ہوتی ہے. میدان جنگ میں صبر کی قوت نہ ہوگی تو قدم نہیں ٹکے گا، قدم نہیں ٹکے گا تو شجاعت کا ہاتھ تلوار اٹھا نہیں سکے گا. قدم ٹکنے، ثبات قدم کے لیے صبر درکار ہے، تلوار اٹھانے کے لیے شجاعت درکار ہے. یہ سمجھیے کہ یہ دونوں صفتیں ایک دوسرے سے مربوط ہیں. اب یہ بحث بہت پہلے کر چکا ہوں اور اس مرتبہ آپ کے سامنے کیفیتیں ہیں میری، یہ جتنی صفتیں ہیں، شجاعت ہے، صبر ہے، حلم ہے، سخاوت ہے، تمام وجودی صفتیں. وجودی کے معنی ہے جو صفتیں پائی جاتی ہیں. ہم لوگ اشتباہ کرتے ہیں، بعض چیزیں جو نہیں پائی جاتی ان کو بھی صفت کہتے ہیں، وہ صفت نہیں ہے. جو صفتیں پائی جاتی ہیں وہی صفت ہیں، وجودی صفتیں. مثلا علم پایا جاتا ہے، شجاعت پائی جاتی ہے، صبر پایا جاتا ہے، جہل پایا نہیں جاتا. ہم کہتے ہیں کہ فلاں شخص میں جہل پایا جاتا ہے، وہ جہل پایا نہیں جاتا. جہل پایا جاتا ہے کہ معنی ہے کہ اس ظرف میں علم نہیں پایا جاتا. علم کے نہ ہونے کا نام جہل ہے، شجاعت کے نہ ہونے کا نام بزدلی ہے، سخاوت کے نہ ہونے کا نام بخل ہے. یہ چیزیں امر عدمی ہیں، وہ امر وجودی. علم پایا جاتا ہے
اور جتنی صفتیں پائی جاتی ہیں وہ سب اپنی حقیقت میں ایک ہیں. یہ میں اس ابھرنے والے سوال کا جواب دے رہا ہوں کہ جو علم اخلاق کی بحث اگر گہرائی سے کریں تو وہ کہیں گے صاحب علم اخلاق میں تو بنیادی طور پہ تین شاخیں بتائی گئی ہیں. جی مجھے علم ہے اس کا, وہ ایلیمنٹری علم اخلاق کی کتابیں میں بھی پڑھ چکا ہوں, لیکن آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ وہ تمام صفتیں جو پائی جاتی ہیں دراصل وہ ایک ہیں, ایک ہیں, تعدد ہے ہی نہیں. وہ صفتیں ایک ہیں. مقام ظہور میں کثرت پیدا ہوتی ہے, مقام اثبات میں کثرت پیدا ہوتی ہے, مقام ثبوت میں کثرت نہیں ہوتی, وحدت ہوتی ہے. شجاعت اسی صفت اصلی کی طرف پلٹ کے جائے گی جس کا نام صبر ہے, صبر اسی صفت اصلی کی طرف پلٹ کے جائے گا جس کا نام شجاعت ہے. شجاعت اور صبر وہاں ہی پایا جائے گا جہاں علم ہوگا. جہاں علم نہیں ہوگا نہ صبر ہوگا نہ شجاعت ہوگی. دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں ایک جملہ, جہاں علم نہیں ہوگا نہ صبر ہوگا نہ شجاعت ہوگی. جملہ عرض کر رہا ہوں, جہاں علم نہیں ہوگا نہ شجاعت ہوگی نہ صبر ہوگا. یعنی جہاں علم نہیں ہوگا نہ وہاں تلوار چلائی جائے گی نہ میدان میں قدم ٹھہرتے ہوئے نظر آئیں گے. صبر کا تقاضا کیا ہے؟ کم سے کم تلوار نہیں چلا رہے ہیں تو میدان میں ٹکیں تو صحیح, ٹھہریں تو صحیح. شجاعت کا تقاضا کیا ہے؟ بڑھ بڑھ کے تلوار تو چلائیں. اور یہ دونوں صفتیں نہیں ہوں گی اگر علم نہیں ہوگا. جہاں علم ہوگا وہیں شجاعت ہوگی, جہاں علم ہوگا وہیں صبر ہوگا. تمام اوصاف ایک ہیں, اور یہ تمام اوصاف جس ذات میں اپنی پوری کثرت اور پوری وحدت کے ساتھ ظاہر ہوئے اس کا نام ہے علی. کاش یہ جملہ محفوظ رہ جائے. یہ تمام اوصاف جس ذات میں اپنی مکمل وحدت کے ساتھ ظاہر ہوئے وہ علی ہے, اور جس میں اپنی مکمل کثرت کے ساتھ ظاہر ہوئے وہ علی. علی کی سخاوت, علی کی شجاعت, علی کا صبر. بس وقت گزر گیا, وقت گزر گیا. بچپن سے لے کر جوانی تک, جوانی سے لے کر آخر عمر تک امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے شجاعت اور حلم و صبر کی ایک مثال عرض کروں اور گفتگو کو تمام کروں. بعد پیغمبر تلوار نیام میں رکھ لی, اور اس کے بعد صبر کیا کتنے دنوں تک؟ 25 سال تقریباً. اس کے بعد پھر کب حکومت قبول فرمائی؟ توجہ رکھیے گا. جب تمام, ایک دو نہیں, 10-20 نہیں, 100-50 نہیں, پوری مملکت اسلامی کا مجمع آ کر علی کے دروازے پہ کھڑا ہوا ہے اور کہتا ہے یا علی, ہم آپ کے علاوہ کسی کو اپنا حاکم قبول کرنے کے لیے اب تیار نہیں, آپ ہاتھ بڑھائیں ہم بیعت کریں گے. تاریخ میں سب کچھ موجود ہے, آپ بار بار سنتے رہے ہیں. امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام مجبور ہو کر بیعت قبول فرماتے ہیں. اب جو میں عرض کر رہا تھا کہ فضائل امیر المومنین, اوصاف و محامد امیر المومنین, ذرا توجہ فرمائیے گا. پھر مسجد میں سب جمع ہوئے, علی ابن ابی طالب ممبر پہ آئے, سب نے بیعت کی. اس کے بعد بھی علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں عمار کی طرف اور اپنے خاص اصحاب کی طرف, قومو فتخللوا الصفوف ونادوا هل من كاره, اٹھو اور تمام لوگوں کی صفوں میں جاؤ آگے اور آواز دو, کیا کوئی ایسا بھی ہے تمہارے درمیان جس نے خوف سے, رعب سے, کراہت سے زبردستی بیعت کر لی ہو؟ سب نے آزادی سے بیعت کی ہے نا. اللہ اکبر, ایک تنہا یہ فضیلت کیا کم فضیلت ہے؟
قوموا فتخللوا الصفوف، اٹھو جاؤ صفوں میں، لوگوں کے درمیان ایک ایک صف میں جاؤ. ونادو اور آواز دو حل من کارے، کیا کوئی ہے جس نے کراہت سے بیعت کی ہو؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. خود یہ اعلان ایک عظیم معجزہ ہے کہ نہیں؟ کتنا بڑا مجمع تھا، اس مجمع میں کیسے کیسے تھے؟ سب عالم نہیں تھے، سب دانشمند نہیں تھے، سب عباد نہیں تھے، سب زہاد نہیں تھے، مختلف قسم کے لوگ، مختلف بلاد و امصار کے لوگ. آواز دو کوئی ہے ایسا ان میں سے جس نے کراہت سے بیعت کی ہو؟ حجت تمام کرتے ہیں علی. دوسرا معجزہ جہاں علم بھی ظاہر ہو رہا ہے، اور کس درجے کا علم؟ علی ابھی یہیں بیٹھے ہیں اور اس کے بعد جناب عمار اور ابو الحیثم سے کہا جاؤ بیت المال، توجہ رکھیے گا، جاؤ بیت المال اور جتنے لوگ ہیں ان سب کو تین تین دینار تقسیم کر دو، اور تین دینار میرے لیے میرا حصہ الگ کر لینا. توجہ رکھیے گا، توجہ رکھیے گا. جب عمار اور ابو الحیثم گئے ہیں تو جانے کے بعد لوگوں کو گنا، دیکھا 100,000 ہیں. بیت المال میں درہم گنا، دیکھا 300,000 ہے. عمار نکلے کا لوگوں سنو، خدا کی قسم علی کو نہ تمہاری تعداد کا علم تھا بظاہر، نہ بیت المال میں کتنا مال تھا اس کا علم تھا، مگر علی نے کہا جاؤ سب کو تین تین دینار دینا، میرا تین دینار الگ رکھ لینا. توجہ ہے، توجہ ہے. قدم با قدم، نفس با نفس، مرحلہ با مرحلہ علی کی زندگی بظاہر عام انسان کی زندگی نظر آتی ہے، بباطن معجزہ حق نظر آتا ہے. معجزہ، یہ ایک جملہ معجزہ ہے. ممبر میں بیٹھے ہیں لوگ بیعت کر رہے ہیں، کہ جاؤ اچھا بیت المال، کس کے پاس تھا بیت المال؟ کس کے قبضے میں تھا بیت المال؟ کس کے پاس تھی بیت المال کی چابیاں؟ کس کے پاس تھی خلیفہ سابق کی مہریں؟ علی کا کوئی تعلق تھا، کوئی آنا جاتا تھا بیت المال سے؟ ایک دم سے اعلان کیا جاؤ بیت المال میں اور جتنے لوگ ہیں سب کو تین تین دینار تقسیم کر دو، اور میرا حصہ بھی تین دینار الگ رکھ دینا. سب کو گنا گیا تو بشمول امیر المومنین اس وقت 100,000 افراد موجود تھے. بیت المال میں درہم دینار گنے گئے تو 300,000 دینار. اس موقع پر جناب عمار یاسر نے مجمع کو خطاب کر کے کہا ہے کہ لوگوں یہ خدا کی آیت ہے، یہ خدا کی نشانی ہے، یہ خود معجزہ ہے کہ حق تمہارے سامنے جلوگر ہو گیا ہے، اب اس حق سے روگردانی نہ کرنا. حق جلوگر ہے، حق جلوگر ہے، پیکر علی میں حق جلوگر ہے. بس اس طرح سے ایک ایک واقعے کی طرف اگر اشارہ کیا، ایک ایک واقعہ عام انسان کے لیے کوئی بات ہی نہیں ہے. ہر مرحلہ علی کا، یہاں پر علم علی، اس کے بعد جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، جنگ جمل کے لیے جب تشریف لے گئے ہیں تو ایک مرحلے پہ رک گئے، کہا رک جاؤ، رک جاؤ یہاں پر، دیکھو یہاں پر آ کر ہم سے کوفے سے آنے والا لشکر ملحق ہوگا، اور اس میں 1,000 افراد ہوں گے، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. توجہ ہے. اس کے بعد یہ سب تاریخ میں ہے، جو ناصبی ہیں، جو خوارج ہیں، انہوں نے بھی نقل کیا ہے. بس حیرت ہمیں اگر ہوتی ہے تو اس پر کہ معجزے پہ ہم دیکھتے رہے اور پھر بھی انکار کرتے رہے، اسے کہتے ہیں شقاوت. شقاوت کی تفسیر کتاب میں پڑھو گے تو سمجھ میں نہیں آئے گی، ان کی سیرتیں دیکھو گے تو سمجھ میں آئیں گے.
میں عرض کروں کہ جس طرح علم کے معنی، صبر کے معنی، شجاعت کے معنی، حلم و بردباری کے معنی، فضائل حمیدہ کے معنی، سیرت معصومین کا مطالعہ کریں گے تو سمجھ میں آئیں گے یہ معانی، ورنہ سمجھ میں نہیں آ سکتے. اسی طرح لفظ شقاوت، اس کے معنی سمجھ میں آئیں گے دشمنان اہل بیت کی سیرت دیکھ کر. ایک کے بعد ایک معجزہ دیکھ رہے ہیں اور پھر بھی انکار کر رہے ہیں. وہاں درہم کی تقسیم یا اور بے شمار، یہاں لشکر کی تعداد. اس کے بعد جنگ نہروان، جب خوارج جمع ہوئے ہیں نہروان میں، امیر المومنین نے کہا جاؤ ان سے جنگ کرو، ہم مامور ہوئے ہیں اس پر. ان میں سے نو، ان میں سے دس یا دس سے زیادہ نہیں بچیں گے، اور ہمارے لشکر میں سے دس یا دس سے زیادہ قتل نہیں ہوں گے. وہی ہوا. یہاں تک کہ شخصوں کے نام تک علی کو معلوم ہے کہ کون قتل ہو چکا ہے، کون زندہ ہے. توجہ ہے، یہ سب تاریخوں میں موجود ہے، یہ سب تاریخوں میں موجود ہے. اس وقت دیکھنے والوں نے بھی ایمان نہیں قبول کیا، آج پڑھنے والے ایمان قبول نہیں کرتے. یہ علی کی مظلومیت ہے. بس گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں. امیر المومنین کی ذات گرامی میں علم، شجاعت، سخاوت، عدالت، حلم، کرم، غرباء پر شفقت جس درجے پر ہے، اس درجے پہ سوائے ذات گرامی مصطفیٰ کے کوئی دوسری شخصیت نظر نہیں آتی. یہ خود واسطہ فیض الہی ہیں، یہ خود مظہر حق ہیں، یہ خود اپنے وقت میں انسان کامل ہیں. مگر اس انسان کامل کے ساتھ دنیا نے کیا کیا؟ بس آپ حضرات کے سامنے تو میں جسے کہتے ہیں کہ سینے پہ پتھر رکھ کے فضائل پڑھتا رہا اتنی دیر، ورنہ میں دیکھ رہا ہوں کہ سب پہ تقریباً آغاز مجلس سے سوگواری کی کیفیت ہے. اس لیے سوگواری کی کیفیت ہے کہ گزشتہ شب آپ علی کا تابوت اٹھا چکے ہیں، شبیہ تابوت امیر المومنین برآمد کر چکے ہیں. آپ سب علی کا ماتم کرنا چاہتے ہیں، علی پہ نوحہ پڑھنا چاہتے ہیں. علی اور اولاد علی، محمد اور آل محمد وہ ہیں کہ ان کے غم کے علاوہ کسی غم میں گریہ کرنا مومن کو زیب نہیں دیتا. گریہ کرنا ہے تو انہی پہ کرنا ہے، مصائب یاد کرنے ہیں تو انہی کے مصائب یاد کرنے ہیں، نوحہ پڑھنا ہے تو انہی کا نوحہ پڑھنا ہے، مرثیہ پڑھنا ہے تو انہی کا مرثیہ پڑھنا ہے. ہمیں زیب نہیں دیتا کہ ان کے مصائب کے علاوہ کسی کے مصائب پڑھیں، ان کے غم کے علاوہ کسی اور کے غم میں ہم اشک بہائیں. یہ ہمیں زیب نہیں دیتا، یہ ہمیں زیب نہیں دیتا. علی کا درجہ کس قدر بلند ہے، علی کس قدر غربا کی پرورش کرتے آئے ہیں، علی نے خاموشی سے کتنے لوگوں کی پرورش کی ہے یہ کون جانتا ہے. کبھی کبھی کہیں کہیں کوئی واقعہ سامنے آ گیا تو ثبوت فراہم ہو گیا کہ ہاں علی اس طرح سے پرورش کیا کرتے تھے کہ کسی کو علم بھی نہیں ہوتا تھا، اندازہ بھی نہیں ہوتا تھا. یہ روایت ہر سال آپ کے سامنے پڑھی جاتی ہے، اس وقت بھی گزارش کر رہا ہوں، کس قدر دل کو تڑپا دیتی ہے یہ روایت. جب امیر المومنین کو سپرد لحد کر کے جناب امام حسن اور امام حسین واپس آ رہے تھے، چند افراد ہیں. پہلے تو اسی پہ غور فرمائیے، اسی پہ غور فرمائیے کہ علی کا لاشا بھی خاموشی سے سپرد لحد کیا گیا، امیر المومنین کا جنازہ بھی خاموشی سے سپرد لحد کیا گیا ہے. سب کو اس وقت معلوم نہیں تھا کہ واقعاً علی کہاں دفن کیے گئے ہیں. دفن کر کے جب واپس تشریف لا رہے ہیں حسنین تو دیکھا کہ ایک خرابے سے کسی کے رونے کی، مسکین ہوں مسکین کے پاس بیٹھا ہوا ہوں، میں بھی ایک درد مند ہوں درد مند کے پاس بیٹھا ہوا ہوں، میں خدا کا ایک بندہ ہوں اللہ کے ایک بندے کے پاس بیٹھا ہوا ہوں، لیکن تین دن سے وہ شخص نہیں آیا ہے. امام حسن نے یہ جواب سن کر ہی بلک بلک کے رونا شروع کیا اور کہا یہ شخص وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ جو اپنے کو مسکین کہتا تھا وہ امیر المومنین تھا، وہ شخص جو اپنے کو غریب کہتا تھا وہ علی ابن ابی طالب تھا، کوئی اور نہ تھا. وہ شخص بلک بلک کے رونے لگا، امیر المومنین میری خبر گیری کرنے آتے تھے، امام المتقین میرے سرانے آتے تھے، ہائے مجھ سے کیا غفلت ہوئی، کیا گستاخی ہوئی،
میں نے ان سے خدمتیں لی ہیں. امام حسن نے کہا نہیں نہیں تجھ سے کوئی گستاخی نہیں ہوئی, یہ ان کی عادت تھی. ہم اہل بیت مصطفیٰ, ہم معمور ہیں اللہ کی طرف سے غربا کی, مسکینوں کی, لاوارثوں کی خبر گیری کرنے پر. اس نے ایک مرتبہ پوچھا اچھا پھر یہ بتائیے وہ 3 دن سے کیوں نہیں آئے. کہا بس تجھے یہ علم نہیں ہے, 3 دن سے وہ اس لیے نہیں آئے کہ فرق مبارک پر ضربت لگی, سجدگاہ پیشانی پر جہاں نشان سجدہ تھا وہاں سے خون کا فوارہ جاری ہوا. میرا بابا تھا وہ, میں حسن ابن علی ہوں. میں حسن ابن علی ہوں, میں اپنے بابا کو ابھی سپرد لحد کر کے آ رہا ہوں, اب وہ اس دنیا میں نہیں رہ گئے. ایک مرتبہ اس نے بلک بلک کے رونا شروع کیا اور کہا حسن ابن علی آقا مولا اب آپ مجھ پر ایک احسان کر دیجئے, اور وہ احسان یہ کہ مجھے لے چل کے قبر علی تک پہنچا دیجئے. اجرکم علی اللہ. میں عرض کرتا ہوں اہل بیت کے علاوہ شاید یہ پہلا زائر ہے جو قبر علی کا زائر. خدا آپ سب کو زیارت قبر علی نصیب فرمائے, سب نجف جائیں, غری جائیں, امیر المومنین کی قبر کی زیارت کریں, یہ پہلا زائر ہے. حسن و حسین نے کہا چلو ہم تمہیں لے چلتے ہیں. وہ گیا اور ایک مرتبہ قبر پر رخسار رکھنے کے بعد کہا یا علی مجھ سے بہت گستاخی ہوئی, مجھے معلوم نہیں تھا آپ میری خبر گیری کے لیے آتے. اس کے بعد اس نے کہا پروردگار اب مجھ کو اس کے بعد زندہ نہ رکھنا, بہت گستاخی ہو چکی, علی نے میری تیمارداری کی ہے, علی نے میری خبر گیری کی ہے, اب ایسا نہ ہو اولاد علی سے میں خدمت لوں. پروردگار میری روح کو قبض کر لے. روایتوں میں وہی اسی مقام پر اس نے جان جعفری کے سپرد کی. اور میں کہتا ہوں یہ وہ پہلا شخص ہے جو جوار علی میں وادی السلام میں دفن ہوا. میں بس آخری جملہ عرض کروں, آپ کی آوازیں بلند ہیں پھر بھی عرض کروں گا, یا علی آپ کے مصائب میں اور آپ کے بیٹے حسین کے مصائب میں بہت تفاوت ہے. آپ خود احترام سے دفن کیے گئے, آپ کے جوار میں جو پہلا زائر آیا اسے دفن کیا گیا, مگر آقا حسین کو دفن نہیں کیا گیا. اور لاش حسین کی پہلی زائرہ کوئی اور نہیں, حسین کی 4 سال کی بچی پیاسی سکینہ تھی. اور اس زائرہ کو دفن نہیں کیا گیا تازیانے لگا کر, تماچے لگا کر لاش علی لاش حسین سے جدا کیا گیا.